صار لك هم عيش هيك بدو ريتم بعد تنمي خير او اي خير على تو او بس هندي مي او بي هم هو بنجام ولا كويس كنري هي تو هم لنا او اي دو ريج ريج كي كاكي تو هم كنري كم رانا لكن لو كي رانا اي تو اسا تو مي كوي جاندا ما لي خاندان كوي جاندا اسا مي كوي جاندا اسا او تين رانا هم نے اتفاق یہ تھا کہ بھئی شام تا وقت ہو گئے ایک بڑا سونا جا ٹانگے انہیں ٹانگے چلنے ہیں تو بڑے یہ ٹانگا نہیں کھانا حاجی رشید ہے کہ ڈاکٹر صاحب بیمار ہے کو دیکھ رہے میں کو حاجی سے سارا شرف شرف کٹھے چل رہے تو دے گئے ہوں اصل میں پہنچ گیا تھا پنجاب بلا کے وہ سب کو یہ پتہ نہیں ہے کتنا ہے وہ کنر پنجاب پنجاب بلا کے کنری ہے وہ پتہ نہیں کیا نہ ہوں بول رہا ہے امیر ہے یا کچھ نہیں اٹھے ایک ابر کپور میں اٹھے ہی رہا ہوں خون کا نہیں ہوتا میں کوئی پتا کرنا کہ اٹھے ہی رہا ہے خیر ایسا جانے کی ہو سے کہ وہ عبدالغفور باہر نکل آیا کہ وہ میرے کیونکہ رات مغرب کا وقت آتا وہ کہتے ہیں کہ لوگ ہیں یار وہ آ کے پہ کوئی اندر کہیں نہیں آپ نے سب ڈاکٹر رشید صاحب نے صرف ڈاکٹر صاحب رشید صاحب حسن بس یا کوئی نہیں آ سکتا یا کوئی نہیں آ سکتا اتفاق نال ڈاکٹر رشید نے آخیا کہ ایسے ہی ڈاکٹر اشرف او ہو بسم اللہ انہیں نے تو اپنا گھر ہے وہ کدھر میرا گھر سے وہ صحیح رہنا ہے تو میں رہنا واقعی باؤں آ کے بسم اللہ انہیں میرا اپنا گھر ہے پیچھے حاجی رشید کہتے ہیں بولے یار تو ایسے لوگ بڑے ماڈرن قسم کے طریقہ کدھر میرا گھر وہ بڑا عجیب جب مذاق بن گیا بس زندگی بڑی عجیب جی ہے